جی میرا نام شانیہ خان ہے، میرا تعلق باپ پارٹی سے ہے اور ہم نے ایک چھوٹی سی ریلی نکالی ہے۔ ہم یہاں اتنی دور بیٹھ کے صرف مظاہرہ کر سکتے ہیں، ہم احتجاج کر سکتے ہیں، اپنے کشمیر کے بہن بھائیوں کو یہ احساس دلا سکتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں۔ جو ظلم ان پہ ہو رہا ہے، جو تشدد ان پہ کیا جا رہا ہے، ہم پہ کچھ عرصے کے لیے کرونا وائرس کی وجہ سے لاک ڈاؤن لگا، ہمیں تب احساس ہوا کہ لاک ڈاؤن میں کتنی تکلیف ہوتی ہے انسان کو، ہم نہیں رہ پائے اس لاک ڈاؤن میں۔ تو سوچیں ان غریبوں کا جو کشمیر کے ہمارے جو بہن بھائی ہیں، وہ کب سے اس لاک ڈاؤن کا جو ہے وہ برداشت کر رہے ہیں اس کو، اور کتنی مائیں ہیں جن کی گودیں اجڑ گئی ہیں، کتنی بہنیں ہیں جو اپنے بھائیوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں۔ تو میں امید ہم کر سکتے ہیں اپنی آرمی سے، جیسے انہوں نے دشت میں یہ نوشکی اور میں ہمارے کشمیر کو آزاد کروائیں گے، اور انشاءاللہ ہم دعا کرتے ہیں اپنی کشمیر کے لیے کہ ہمارا کشمیر ایک دن پاکستان کا حصہ بنے گا۔ کشمیر